फ़हीम अख्तर लंदन साहब एक बेहतरीन मुसन्निफ़ है। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तबाह आज़माई करते रहते हैं। इस बार उन्होंने फ़लस्तीन और इसराइल पर अमन का सौदा या एक और धोखा के उन्वान से एक शानदार मज़मून लिखा है, जो मुल्क और बैरून मुल्कों के अखबारात में शाया हुआ है, जिसमें इसराइल और फ़लस्तीन की जंग और फिर जंग के बाद के हालात और फिर अमन का जो मुआहदा हुआ है उस पर उन्होंने नहायत ही गहराई के साथ सियासी जायज़ा लिया है। और उन्होंने ये साबित किया है कि ये अमन मुआहदा नहीं बल्कि अमन का सौदा है। आप भी मुलाहिज़ा करें, दुनिया में अमन सबसे कीमती चीज़ है। हर शख्स चाहता है कि उसका घर, गांव या मुल्क खुशहाल और पुरअमन हो, लेकिन कभी कभी लोग फौरी फ़ायदे या वक्ती खुशी के लिए ऐसे फैसले कर लेते हैं जो दरअसल धोखा होते हैं। यही हकीकत हमें अमन या अमन का सौदा और एक धोखा के वाक़े से समझ में आती है। फ़र्ज़ करें कि दो ममालिक जंग के करीब हैं। एक मुल्क ने अमन के नाम पर मुआहदा करने की पेशकश की, लेकिन उसके पीछे अपने मफाद के लिए चालाकी छुपी हुई थी। दूसरी तरफ के लोग चूँकि जज्बे में भरोसे कर बैठे, वो धोखा खा गए। नतीजा ये हुआ कि आर्जी अमन के बदले देर या नुकसान हुआ। ये वाक़या हमें ये सबक देता है कि अमन कीमती है, मगर उसे हासिल करने के लिए होशियारी और समझदारी ज़रूरी है। सिर्फ नाम या वादे पर यकीन करना काफ़ी नहीं है। हर फैसले में तहकीक, दानिशमंदी और सब्र ज़रूरी है ताकि हमें धोखा खाने के बजाय हकीकी अमन हासिल कर सकें। आज के ज़माने में भी ये सबक हमारे लिए अहम है। चाहे माशरती ताल्लुकात हो, कारोबार हो या बैनुल-अक़वामी सियासत, अमन का सौदा सिर्फ तब कामयाब होता है जब उसमें ईमानदारी और सच्चाई हो। धोखा हमेशा नुकसान देकर जाता है, लेकिन सही फैसले देर या अमन और खुशहाली का बायस बनते हैं। मुझे आज भी शनिचर अक्टूबर 2023 की दोपहर याद है, जब मैं ओमान की राजधानी मस्कत में होटल के लॉबी में बैठा हुआ टेलीविज़न देख रहा था कि अचानक BBC की वर्ल्ड सर्विस पर हमास की तरफ से इसराइल के खबर से मेरे होश उड़ गए। खबरों में मुरझाई शक्ल और गमगीन लहजे में खबरों को पढ़ते हुए दिखाया जा रहा था, जिसमें कई इसराइलियों की हलाकत और इसराइल पर हमले की खबर को दोहराया जा रहा था। ज़हन अजीब कश्मकश में मुब्तला हो गया और मुझे डर लगने लगा था कि इसराइल हर बार की तरह एक बार फिर फ़लस्तीनियों को नीस्त नाबूद कर देगा। और अमेरिका और यूरोपीय ममालिक की पुष्टपनाही से इसराइल ने 60,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को मार डाला और उनके घरों को तबाह व बर्बाद कर दिया। ताहम मैंने जब से होश संभाला है, इस बात पर अफसोस ही करता रहा कि इसराइलियों ने फ़लस्तीनियों पर जुल्म की हर इंतहा पार कर दी है। कभी हम अपने बेबसी पर आंसू बहाकर खामोश बैठ जाते हैं, तो कभी एहतजाजन कुछ लिखकर अपनी आवाज़ के ज़रिए दुनिया को आगाह करते हैं कि बस अब फ़लस्तीनियों पर जुल्म बंद होनी चाहिए। तो कभी हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ मांगते हैं कि ऐ अल्लाह, कोई हल निकले और फ़लस्तीनी आज़ाद हो। वहीं अपने तौर पर दुनिया भर में लोग फ़लस्तीनियों पर इसराइल मज़ालिम के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती से अब तक उसका कोई खातिर खा नतीजा बरामद नहीं हुआ है, जिसकी एक वजह फ़लस्तीनियों की कमज़ोर लीडरशिप और अरब ममालिक की लापरवाही भी कहा जा सकता है। यूँ तो फ़लस्तीनियों और इसराइलियों में तनाव मुसलसल बना रहता है, जिसकी एक वजह इसराइलियों का फ़लस्तीनी ज़मीन पर नाजायज़ कब्ज़ा और उनका जारहाना रवैया है, जिसकी मुखालफत में अमेरिका और मगरबी ताकतें अपना मुंह बंद किए बैठी रहती हैं। आए दिन सोशल मीडिया और कभी कभार आलमी खबरों के ज़रिए इसराइली लोगों को फ़लस्तीनी ज़मीन हड़प करते हुए दिखाया जाता है, जिसमें बेबस फ़लस्तीनी का कोई पुरसान हाल भी नहीं होता है। अगर किसी ने उसकी हिमायत में बात करने की कोशिश की तो उसको मुख्तलिफ ज़ाविये से किसी न किसी तरह इसराइल मुखालिफ बनाकर मुंह बंद करवा दिया जाता है। इसराइल और हमास के माबैन लड़ाई कोई पहली बार नहीं है, बल्कि यूँ कह लीजिए कि हर साल छोटे बड़े पैमाने पर झड़प हो ही जाती है। इसराइली हज़ारों फ़लस्तीनियों को मार डालता है और अक़वाम मुत्तहिदा बेबस तमाशा देखती रहती है। आमतौर पर यरूशलेम में एक मुक़द्दस पहाड़ी के अहाते में फ़लस्तीनियों और इसराइली पुलिस के माबैन झड़पें होती रहती हैं। इस जगह को मुसलमान और इसराइली दोनों एहतराम करते हैं। मुसलमानों के लिए क़िबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस, हरमल शरीफ, नोबल सेंचुरी और यहूदी के लिए हैकल पहाड़ का काबिल एहतराम है। एक सदी ज़्यादा अरसे यहूदी और अरब दरियाए उर्दन और बहरे रूम के समंदर में
درمیان سرزمین کے مالک بننے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ 1948 میں اسرائیلی کا قیام ہونے کے بعد سے فلسطینیوں کو کئی طرح کی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، جبکہ تنازع اب بھی جاری ہے اور دونوں ہی محفوظ نہیں ہیں۔ ایک یقینی بات یہ ہے کہ ہر چند سالوں میں کم از کم ایک سنگین اور پرتشدد بحران ضرور پیدا ہوتا ہے۔ آئے دن اسرائیلی پولیس فلسطینی پر فائرنگ کرتے یا انہیں مار ڈالتے یا انہیں مارتے پیٹتے۔ اس کے علاوہ مسجد اقصیٰ، جو کہ مکہ اور مدینہ منورہ کے بعد مسلمانوں کے لیے سب سے مقدس مقام ہے، اس کے اندر CS گیس اور اسٹین گرینیڈ استعمال کیے جاتے ہیں۔ دونوں طرف اپنی گہری مذہبی اور قومی اہمیت کے حامل لوگوں میں اس شہر کی تقدس کئی عشروں پرانے اور اسرائیل اور فلسطین تنازع کا مرکز رہا ہے۔ اسرائیل نے 1980 میں مشرقی یروشلم کو منسلک کر دیا تھا اور اس پورے شہر کو اپنے دارالحکومت سمجھا تھا، حالانکہ اس کو دوسری ممالک کی اکثریت تسلیم نہیں کرتی ہے۔ وہیں فلسطینی امیدوار دعویٰ کرتے ہیں کہ یروشلم کے مشرقی نصف حصہ ان کی اپنی ریاست ہے۔ غزہ کی پٹی سے حماس کی اسرائیل پر حملے اور ہزاروں اسرائیلیوں کی ہلاکت سے اسرائیل سمیت عالمی برادری کے ہوش اڑ گئے ہیں، جس کے جواب میں ہر بار کی طرح اسرائیل امریکہ اور مغربی طاقتوں کی پشت پناہی میں غزہ پٹی کو نیست و نابود کر رہا ہے، لیکن حماس بھی ہر بار کی طرح اسرائیل سے مرتے دم تک لڑ رہی ہے اور فلسطینی آزادی کے لیے اپنا خون بہائے جا رہی ہے۔ ہر بار کی طرح اس بار بھی کئی دنوں کے مذاکرات کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 8 اکتوبر کو اعلان کیا کہ اسرائیلی اور حماس نے غزہ کے لیے اپنے امن منصوبے کے پہلے مرحلے پر اتفاق کیا ہے۔ ٹرمپ کے منصوبے کے پہلے مرحلے میں غزہ سے 1700 فلسطینی قیدیوں اور تقریباً 250 فلسطینی قیدی جو اسرائیلی جیلوں میں عمر قید کی سزا کاٹ رہے ہیں، ان کے بدلے تمام 20 زندہ اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی متوقع ہے۔ اس کے علاوہ امریکی فوج کی نگرانی میں لگ بھگ 200 فوجیوں پر مشتمل ایک کثیر القوی فورس جنگ بندی کی نگرانی کرے گی۔ فورس میں مصر، قطر، ترکی اور متحدہ عرب امارات کے فوجیوں کے شامل ہونے کا امکان ہے۔ دنیا کے سب سے پیچیدہ اور طویل عرصے سے جاری تنازعات میں اسرائیل اور فلسطین کا مسئلہ ایک نمایاں مقام رکھتا ہے۔ یہ تنازع بنیادی طور پر زمین، شناخت، مذہب اور سیاسی خود مختاری کے گرد گھومتا ہے۔ 1948 میں اسرائیل کے قیام کے بعد سے اس خطے میں کئی جنگیں، تشدد اور انسانی المیہ دیکھنے میں آئے ہیں، جس نے صرف اسرائیلی اور فلسطینی عوام کو متاثر کیا بلکہ عالمی سطح پر بھی اس کے اثرات محسوس کیے گئے ہیں۔ فلسطینی عوام اپنی زمین اور حقوق کے لیے جدوجہد کرتے آ رہے ہیں، جبکہ اسرائیل اپنی ریاست اور سلامتی کے تحفظ کے لیے اقدامات کرتا رہا ہے۔ دونوں فریقین کے درمیان عدم اعتماد اور تاریخی تلخیاں امن کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے، جس کی وجہ سے امن قائم ہوتے ہی پھر لاکھوں فلسطینیوں کو جان بھی گنوانا پڑتا ہے۔ امن کے قیام کے لیے ضروری ہے کہ دونوں طرفین مذاکرات کے میز پر آئیں، ایک دوسرے کے حقوق اور شناخت کا احترام کرے اور عسکری حل کے بجائے سیاسی اور سفارتی راستے اپنائیں۔ عالمی برادری کا کردار بھی اس معاملے میں نہایت اہم ہے، کیونکہ مستقل امن کے بغیر خود خطے میں ترقی اور خوشحالی ممکن نہیں ہے۔ تاہم امریکہ اور یورپی ممالک کی سرپرستی سے ہر بار اسرائیل اپنی بات منوانے میں کامیاب ہو جاتا ہے، جس سے فلسطینی بے بس اور مجبور ہو کر کوئی ایسا قدم اٹھا لیتے ہیں جو ان کے حق میں کافی نقصان رہتا ہے۔ امن کا مقصد صرف جنگ کی روک تھام نہیں، بلکہ انسانی زندگی کی قدر، انصاف اور مساوات کو یقینی بنانا بھی ہے۔ اگر اسرائیلی اور فلسطینی اپنے اختلافات کو بات چیت اور افہام و تفہیم سے حل کر لیں تو یہ نہ صرف خطے کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے امید کی ایک کرن ثابت ہو سکتا ہے۔ تاہم فلسطین اور اسرائیل کے درمیان امن مذاکرات کے حوالے سے آج بھی بے شمار ایسے سوالات ہیں جن کے جوابات ہمیں شاید کبھی نہ مل سکے۔ آخر کیوں صدر ٹرمپ اچانک امن مذاکرات کرانے کی کوشش کی؟ کیا ان کا مقصد واقعی خطے میں امن قائم کرنا تھا یا نوبل امن انعام حاصل کرنا؟ 2 سال تک امریکہ نے اسرائیل کی کھلم کھلا حمایت کی، پھر اچانک امن کی بات کیوں کی گئی؟ غزہ کو کیوں مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیا گیا؟ کیوں معصوم فلسطینیوں کو بھوک، پیاس اور محرومیوں میں مبتلا کرنے ان کی زندگی اذیت بنا دیا گیا؟ ایسے بے شمار سوالات ہیں جو آج بھی جواب کے منتظر ہیں، مگر شاید ان کے جوابات ہمیں کبھی نہ مل پائے۔ تاہم فی الحال ذہن اس بات سے پریشان ہے کہ کہیں یہ واقعہ امن کا سودا ہے یا ایک اور دھوکہ ہے۔
یہ مضمون کیسا لگا آپ کو، اس کے بارے میں کمنٹ کر کے بتائیں. مضمون اچھا لگے تو شیئر کریں اور آگے اس طرح کے مضمون پڑھنے کے لیے اس پورے معاملے کو شیئر کریں.